نسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي هبي علينا في القلوب أجدب جودي بوحي عن نبي. ساری خواتین حج کرتی تھی, آج بھی کرتی ہیں, اور وہ پابندی ان کے بس نہیں. اب علماء نے جب اس ان سب معاملات میں شدت احتیاط والا پہلو اختیار کیا تو اس طرح کی باتیں کی کہ چہرے پر ایک چیز ایسی بنا کے ڈال دی جائے جس سے ذرا فاصلہ چہرے کا رہے اور نقاب چہرے پر لگے, اس پر نقاب ڈال دیا جائے. تو ایسی چیزیں بنائی گئیں. اب ظاہر کے لیے جو چیزیں ہم بنا رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں شریعت میں تو نہیں کہا, یہ بات نہ صحابہ کریں نہ حضور کریں نہ اللہ کریں, تو آپ اپنے اوپر کیوں مسلط کرتے ہو وہ چیز جو ضروری نہیں. یہ تو آپ نے شدت احتیاط کہہ لیجیے, کچھ بھی کہہ لیجیے, یہ عمل آپ کا ہے. اور ظاہر ہے کہ ایک چیز ہے اپنی جگہ پر, فتنوں سے بچنا چاہیے, تو ٹھیک ہے اس کو احتیاط مانیں گے, لیکن اس کا تعلق حلال و حرام سے نہیں, کیونکہ یہ حق ہی نہیں کسی دوسرے کو کہ وہ علت ہو اور فیصلہ. کہنا یہ ہے کہ سجل بالذریع احباس چیزیں ممنوع ہوتی, جیسے بعد میں علماء نے یہ طے کر دیا کہ جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں عورت نہ جائے, عورتیں نہ جائیں گھروں میں پڑھیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ عورتوں کے لیے گھر بہتر ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ جو عورتیں آتی تھیں وہ آتی تھیں اور نماز پڑھتی تھی, مردوں کے سفید آگے ہوتی تھی, ان کی پیچھے ہوتی تھی, حضور کا خطاب ہوتا تھا, اور عید کے موقع پر تو آپ مردوں کے سامنے خطبہ دیتے تھے, پھر عورتوں کے درمیان جا کر ان کی طرف جا کر وہاں ایک الگ تقریب کرتے تھے. اور آپ نے اپنے صحابہ سے یہ کہا تھا کہ تمہاری بیوی اگر مسجد کی اجازت مانگے تو روکنا نہیں, یعنی غیرت میں اس میں کیسے جائے میں آگے نہیں منع نہ کرنا, یعنی اجازت ہے تمہارا, تمہارے ہاتھ میں ممانعت کا حق نہیں دے گا, اس پر لازم ہے کہ وہ احتیاط کرے, اس کو اس کے لیے شرائط ہے کہ وہ عطر لگا کے نہ جائے, زیب و زینت کے ساتھ نہ جائے, فتنے کی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے, یہ سب اس کے لیے احکام ہے. لیکن مردوں کو یہ حکم دیا گیا کہ تم روک مت لگو. اب وہاں ٹھیک ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر کوئی متبادل نہیں تھا, نہ ہے نہ ہوگا, اس لیے اگر عورتوں کو محروم کر دیا جاتا تو پھر عورتیں صحابیت سے بھی شاید محروم ہو جاتی ہیں, اور استفادے سے قرآن براہ راست حضور سے سننے سے حضور کے بیانات سے محروم ہو جاتی ہے, اور سیکنڈ ہینڈ اسلام ان کو ملتا, اس لیے آپ نے ان کو موقع دیا, ساری ضروری احتیاط بتائی سمجھائی, دل میں نہ آیا اندھیرے کے وقت مغرب کی نماز میں آ جاؤ, عشاء میں آ جاؤ, فجر میں آ جاؤ, اندھیرا رہتا ہے, زہر کی نماز میں نہ آؤ, عصر کی نماز میں نہ آؤ. عورتیں ان اوقات میں آتی تھیں, خود پردے کا پورا لحاظ رکھتی تھیں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ ہدایت آپ نے دے دی تھی کہ جب جماعت ختم ہو تو پہلے عورتیں چلی جائیں تب مرد اٹھیں, تاکہ اختلاط نہ ہو, گلی گلیوں میں ساتھ ساتھ نکل رہے ہیں, تو یہ بھی ایک ہدایت تھی کہ عورتیں پہلے سے نہیں, یہ احتیاطی پہلو تھے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورتیں مسجد نہ آ نہیں سکتی. آج جو فتنہ ہے جھگڑا ہے کہ وہ اہل حدیث عورتوں کو بلا رہے ہیں, وہ بھی اپنی چالت کو ثبوت دے رہے ہیں کہ احتیاط کے جو تقاضے ہیں وہ پورے ہو نہیں رہے. ان احتیاط کے تقاضوں کو جس طرح پورا کرنا چاہیے ان کا تو وہ اہتمام ہو نہیں رہا, اور دوسری طرف ہمارے معاملات ہیں جو حنفی شافی حنبلی وغیرہ ہیں, وہ عام طور پر بلکہ خاص طور پر حنفیوں کے یہاں زیادہ ہی ہیں کہ وہ شدت سے ممانعت پر قائم ہے, نہیں جانا چاہیے عورتوں کو مسجد میں. اور عائشہ کا پھر ایک قول نقل کر دیتے ہیں کہ عائشہ نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھتے کہ آج عورتوں میں کتنی تبدیلیاں آ گئی ہیں تو منع کرتے تھے, جسے بنی اسرائیل کی عورتوں کو منع کیا گیا. حضرت عائشہ کا یہ قول حجت نہیں ہے, یہ تو ان کا اپنا ایک احساس ہے, اپنی ایک رائے ہے, ان کو فیصلے کا حق تو حاصل ہے نہیں کہ وہ کسی چیز کو حلال کر دیں, آرام کر دیں, وہ حرام.
چھوڑ دینا چاہیے، لہذا یہ محض ان کی ایک رائے ہے یا ان کا ایک احساس ہو، تو کسی بھی صحابی کے احساس کو شرعی حجیت حاصل نہیں، ایک انتخاب کی بات ہے، آپ اچھی لگی بات آپ نے قبول کر، نہیں لگی نہیں قبول کر، اس کو اللہ نے لازم نہیں کیا، نبی نے لازم نہیں کیا، لہذا اس بنیاد پر ممانعت نہیں ہو سکتی، ممانعت ہوگی تو فتنے کے تحقق کی بنیاد پر ممانعت ہوگی، اگر فتنے کے تحقق نہیں ہوگی تو اب مثلا وہی طبقہ جو بڑی شدت کے ساتھ عورتوں کو مسجدوں میں جانے سے منع کرتا ہے، عورتوں کو بازاروں میں جانے سے منع نہیں کرتا، وہ عورتوں کو شادیوں میں جانے سے منع نہیں کرتا، جہاں فتنہ طے شدہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بازاروں کے بارے میں فرمایا کہ وہ شیطانوں کے اڈے، شیطانوں کے اڈے اڈوں مولویوں کی عورتیں بھی جا رہی ہیں، صوفیوں کو بھی جا رہی ہے، شیخوں کی بھی جا رہی ہے، سب جا رہی ہے، مسجد میں اس بابت نہیں ہے، یہ کون سا موقف ہو؟ مسجد میں اچھی بات ہوگی، کوئی کتاب پڑھی جائے گی، کوئی دین کی بات ہوگی، فائدہ اٹھائیں گی، گھر پہ بیٹھی رہیں گی، نماز جیسی تیسی پڑھ لیں گی، کوئی دینی تذکرہ نہیں، کوئی ایمانی محفل نہیں، محبوب رہیں گی، بیٹھ کے صرف گھریلو باتیں کریں گی، یہی باتیں کریں گی، اس سے آپ کو بے چینی نہیں ہو رہی، اور مسجد میں جہاں تقریر ہو، جہاں جلسہ ہو، جہاں کوئی تعلیم کا نظام ہو اور ہونا چاہیے، وہاں پر وہ جائیں گی اور پردے کا پورا لحاظ بھی رکھا جائے، جو اہل نبوی میں تھا، اس کے بعد بھی جو انتظامات ہو سکتے ہیں، تو اس کی افادیت بہت ہے، اور یہ جو صورتحال ہے گھریلو زندگی کی، یہ تو افادیت سے خالی ہے، اس میں فتنے زیادہ ہیں، ہر گھر میں آج ٹی وی لگا ہوا ہے، نہیں ہے تو کم از کم موبائل ٹی وی سے زیادہ خطرناک کام کر رہا ہے، تو آپ نے اس ماحول میں تو انہیں چھوڑ دیا ہے، وہاں تو بے چینی، شادیوں میں اختلاط ہو رہا ہے، وہاں ہر طرح کی بدعت ہو رہی، فیشن ہو رہے، تباہی مچی ہوئی ہے، لیکن کسی بھی رشتے دار کی، کسی بھی تعلق والے کی شادی کا کی دعوت آ جائے، بس پھر عورتیں جا رہی ہیں اور دھوم دھڑکے سے جا رہی ہیں، اور فتنوں کے ساتھ جا رہی ہیں، اچھے سے اچھا لباس اور اچھے سے اچھا برقع اگر برقع پہننا ہے تو فتنوں کے ماحول میں فتنے کے لیے جا رہے ہیں، زمان خاموش ہیں، اور مسجد میں فتنے سے مقابلے کے لیے جا رہے ہیں، دعوت حق کے لیے جا رہے ہیں، نماز کے اہتمام کے لیے جا رہے ہیں، تو چیختے ہیں، یہ سب غلط موقف ہے، یہ موقف صحیح نہیں، لیکن ادھر یہ چل گیا ادھر وہ چل گیا، دونوں ہی موقف غلط ہے، سلفیوں نے جو ضد میں موقف اختیار کر رکھا ہے وہ غلط ہے، حنفیوں نے جو موقف اختیار کر رکھا ہے وہ غلط ہے، درمیانی موقف ہونا چاہیے، اور درمیانی موقف میں کہ مسجد میں کوئی اچھا جلسہ ہے، پروگرام ہے، اصلاحی بات ہے، تو خواتین کو موقع دینا چاہیے، مسجد میں انتظام ہو فبیہ، ورنہ مسجد کے آس پاس کسی گھر میں ان کو بلانا چاہیے، اہتمام کرنا چاہیے، تاکہ عورتیں بھی سنیں، اور خاص طور پر شادی کے موقع پر دولہا میاں ہوتے ہیں اور محفل ہوتی ہے، قاضی صاحب تشریف لاتے ہیں، اگر بیان کر دیا تو بس کچھ لوگ سن لیتے ہیں رسمی بیان، عورتیں بالکل نہیں سنتی، جس وقت وہ بیان ہو رہا ہوتا ہے اسی وقت عورتوں میں ہر بدعت ہو رہی ہوتی ہے، تباہی مچا رہی ہے، طے کر دینا چاہیے کہ نکاح میں پڑھاؤں گا اسی شرط پر کہ عورتیں بھی سنیں، مرد بھی سنیں، دلہن بھی سنیں، دولہا بھی سنیں، اس کے پاس جو ہے اس کے پاس جو ہے سب سنیں پوری دین کی بات، تب تو ٹھیک، ورنہ بلا لو کسی ملا کو، کسی نمائشی قاضی کو بلاؤ،